कश्मीर हूँ मैं शहर पाकिस्तान की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी 3 टॉपिक्स होंगे हमारे प्रोग्राम में, और पहला जो टॉपिक होगा वो हम मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से ज़िक्र करेंगे, जहाँ पे हम ये देखेंगे कि एक कुत्ता जिसे स्निफर डॉग कहते हैं, जो आर्मी का डॉग था, एक्सेल उसका नाम था, उसकी हलाकत के ऊपर मुबैना तौर पर जो उसे गोली लगी, वो भी यही कहा जा रहा है कि ये गोली जब जो दूसरी तरफ जिन कश्मीरियों को शहीद किया गया उनकी तरफ से किसी किस्म का कोई असलहा बरामद नहीं हुआ, तो गोली कहाँ से लगी? तो गोली भी यकीनन इंडियन आर्मी की तरफ से लगी। जो ये जानवरों को ढाल के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या ये इंसानी है और क्या ये सही सलूक है जो ये कर रहे हैं? इस पे यकीनन हम बात करेंगे। और जिस तरह से मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों के साथ सलूक रवा रखा जा रहा है, उन्हें कत्ल किया जा रहा है, एक मूवी है वैग द डॉग, जो असल इशू है उससे तवज्जो हटाने के लिए जो ये काम कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे पहले हिस्से में। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जब हम जाएंगे तो हम बात करेंगे हिंदुस्तान के अंदर सहाफ़त नाम चीज़ रह नहीं गई। इस वक्त हिंदुस्तान में ये कहा जाता है कि या तो मादूदे चंद सहाफ़ी रह गए हैं या फिर गोदी मीडिया रह गया है, जो बहुत बड़ा है। अगर हिंदुस्तान में चैनल्स की भरमार को देखा जाए तो इतने ज़्यादा चैनल्स होने के बावजूद क्या वजह है कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स में हिंदुस्तान की जो रैंकिंग है वो दिन ब दिन ख़राब से ख़राब तर होती जा रही है। और इवन वो ममालिक जो अफ़गानिस्तान है, अफ़गानिस्तान जिसको कहते हैं, या दूसरे ममालिक हैं जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन नहीं है, जहाँ पे स्टेट उस तरह से काम नहीं कर रही, उनके साथ हिंदुस्तान की रैंकिंग होती है जब वो मीडिया की बात होती है। और प्रोग्राम के तीसरे टॉपिक में जनाब के हिंदुस्तानी जो फाशिस्ट रजीम है उसकी तवज्जो जो है वो और मामलात की तरफ बहुत ज़्यादा है। लेकिन हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त जो बीमारियां फैल रही हैं, मुतादिद बीमारियां फैल रही हैं, हमने जब ये देखा कि हिंदुस्तान में जो मंकी पॉक्स का जो मामला है वो सामने आ रहा है, और हिंदुस्तान के अंदर केरला में केसेस सामने आए, इस वक्त तक 8 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। उनका जो हेल्थ सिस्टम है उसके ऊपर पहले भी बहुत ज़्यादा सवालिया निशान उठाए गए। जब कोविड का मामला सामने आया, पूरा हेल्थ सिस्टम चोक हो गया, लोग जो हैं उनकी अमवात सड़कों पर हुई, कई जो सिलेंडर्स वो साथ लगा के रिक्शों में फिरते रहे कि अगर उन्हें कोई तिब्बी इमदाद मिल सके, वो नहीं मिल पाई। तो ये हम देखेंगे पाकिस्तान को इस हवाले से खदशा है कि एक पड़ोसी मुल्क है, वहाँ से एक वबा फूटेगी तो अल्टीमेटली इसका जो ख़तरा है बाकी ममालिक को पर भी आएगा। प्रोग्राम में जो आज हमें गेस्ट ज्वाइन करें उनसे तारुफ करवाते हैं, उसके बाद फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी, आज हमें नामवर तजियाकार हैं डॉक्टर हसन फारूक मशवानी साहब, उन्होंने ज्वाइन किया है वाया स्काइप। जी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। फैज़ नक्शबंदी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आप टेलीफोन लाइन से हमारे से जुड़े हुए हैं। फैज़ नक्शबंदी साहब, आप सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं, सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टू स्टार्ट विद डॉक्टर हसन फारूक मशवानी साहब, एक कुत्ता जिसे बहुत ज़्यादा इंडियन मीडिया ने जो है वो इतना ज़्यादा ग्लोरीफाई किया कि उनका जो जनरल है वो भी उनको सलूट करता नज़र आ रहा है। मेरा बुनियादी सवाल डॉक्टर साहब ये है कि जिन कश्मीरियों को शहीद किया गया, क्या उन कश्मीरियों से कोई असलहा बरामद हुआ? अगर असलहा बरामद नहीं हुआ तो गोली किसने चलाई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मुद्दऊ करने के लिए। और ये बहुत ही अहम टॉपिक पे आज जो है ना आप गुफ्तगू कर रहे हैं कि हिंदुस्तान जो है वो उसने ना सिर्फ जो मकबूजा कश्मीर है और जो इलीगली इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है उसको ना सिर्फ एक ओपन जेल डिक्लेयर किया है, वहाँ ना इंसानियत जो है वो नापेद हो चुकी है, बल्कि वहाँ पे अजीब अजीब हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि एक कुत्ता मरता है और इंडिया जो है उसको पूरी एक, जिसे कहते हैं जिसको आप कहते हैं एक मिलिट्री, उसमें उसका पूरा फ्यूनरल, उसके ऊपर जो है ना वो फूलों की चादरें चढ़ाई जाती हैं और उनके जनरल्स उनको सलूट करते हैं। और जबकि दूसरी तरफ क्या है कि लाखों कश्मीरी जो है उनको अजियतनाक सजाएं दी जा रही हैं। यासीन मलिक साहब को जो है ना बगैर किसी सब्सटेंशियल एविडेंस के, मैं ये कहूँगा कि उनको उम्र भर की कैद जो है ना उस पर डाला जाता है, वो हंगर स्ट्राइक के ऊपर हैं। तो हिंदुस्तान का ये दोहरा मेयार है जो बैरूनी दुनिया को वो ये दिखाना चाहता है कि वो एक राइजिंग पावर है, लेकिन वहाँ देखें, मैं आपको एक चीज बता दूं कि तरक्की आजादी के बगैर कभी भी मुमकिन नहीं है। जब तक आप एक आजाद, जहाँ पे जो है ना फ्रीडम ऑफ स्पीच ना हो, जहाँ पे फ्रीडम ऑफ जो है ना आपकी वर्शिप ना हो, जहाँ पे आपकी तमाम आज़ादियाँ मफलूज हों, तो आप कैसी एक तरक्की याफ्ता मुल्कों की साफ में अपने आप को शामिल होता हुआ देखना चाहते हैं? तो मेरा हिंदुस्तान से ये सवाल है कि जहाँ एक कुत्ते को आप इतना ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं
اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں 9 لاکھ سے زیادہ فوج ہے، ہر 8ویں 10ویں کشمیری کے اوپر ایک فوجی کھڑا ہے، تو وہاں ہتھیار کہاں سے آیا؟ اور پھر آپ کے پاس کیا اس کا کوئی سبسٹینشل ایویڈنس موجود ہے کہ وہ کسی کشمیری نے اس کو مارا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اتنی زیادہ ہندوستانی افواج کی موجودگی میں اگر کشمیری ان سے اس طرح جو ہے نا وہ کلنگ پہ کامیاب ہو رہے ہیں، تو ہندوستان کو اپنی فوج کا جو سٹرکچر ہے اس کے اوپر بھی جو ہے نا توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ آپ کو اتنا زیادہ یعنی آپ نے اتنی فوج لگائی وہاں پہ، اس کو پورا بیریکیڈ کیا ہوا ہے، لوگوں کا جینا محال کیا ہوا ہے آپ نے وہاں پہ، آپ کسی قسم کا جو ہے نا لوگوں کو انٹرنیٹ کی سہولت پوری طرح نہیں دے انٹرنیٹ رہے کی ہیں آپ بنیادی جو لوگوں کا سہولتیں ہیں فریڈم وہ فراہم نہیں ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں واپس آپ کی طرف بھی آؤں گا. یہ ویژول آپ دیکھ سکتے ہوں گے کہ ایک جنرل جو ہے ان کو سلوٹ بھی کر رہے ہیں ایکسل کو، لیکن اپنے ایس او پیز ہوتے ہوں گے کسی آرمی کے حوالے سے، لیکن یہاں بنیادی سوالات بھی کچھ ہیں. سید فیض نقشبندی صاحب، میں آپ کی طرف سر آتا ہوں، آپ فرمائیے گا یہ سوال پوچھے جانے تھے کہ یہ کشمیری جن کو شہید کیا گیا یہ کون لوگ تھے، ان سے کتنی تعداد میں اسلحہ برآمد ہوا، ان کے جرائم کیا تھے، کیا ان کے اوپر کوئی کیسز تھے؟ یہ سارے وہ سوالات ہیں یقیناً یہ دنیا بھی پوچھتی، یہ ہم بھی پوچھتے، اور کچھ جو آزاد صحافی جو بھارت سے باہر ہیں وہ بھی یہ سوالات کرتے. اس سے پہلے کہ وہ سوالات کرتے، انہوں نے اس کتے کو اتنی زیادہ وقت دے دی انڈین میڈیا کے اوپر کہ جو پورا ویگ دا ڈاگ ہے کہ ایک ایشو ہے اس نان ایشو کو ایک اتنا بڑا ایشو بنا دو جو ایشوز ہیں وہ پیچھے انڈر دا کارپیٹ دب کے رہ جائیں. ڈو یو ایگری ود دس تھنگ سر؟ جو بھارت نے یہ دنیا کے سامنے یہ دکھایا کہ کتے کو یہ کس طرح سلامی دیتے ہیں، ایون انڈین جنرلز دیتے ہیں، کیا بعض امیر لوگ انڈیا سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے تو انڈین فوج نے مقبوضہ کشمیر میں ایک نہتے نوجوان کو آرمی گاڑی کے اوپر باندھا ہیومن شیلڈ کے طور پہ، کیا وہ انسان نہیں تھا؟ کیا یہ لوگ جو آج کسٹوڈیل کلنگز ہوئی، نہ اسلحہ ہوا نہ ان کا کوئی جرم ہے، یہ دکاندار تھے، دکان کھولنے کے لیے گیا تھا، تو اس کو انہوں نے کسٹوڈیل کلنگ ٹارچر کر کے شہید کیا. کیا دنیا کا یہ فرض نہیں ہے کہ انڈیا پہ پوچھے کہ آپ جنوسائیڈ پالیسی پہ گامزن ہیں؟ 9 لاکھ سے زائد بھارتی افواج مقبوضہ کشمیر میں تعینات ہیں ایک چھوٹے سے علاقے میں. یہ جو ڈیفنس انالسٹ ہے ان کی رپورٹ ہے، دس از دا ہائیسٹ آرمی کنسنٹریشن اینی ویئر ان دی ورلڈ، جو اس خطے کے لیے خطرناک ہے، اس کی پیس اینڈ ٹرنکویلٹی کے لیے اتنا. اگر میرے سوال پہ بنیادی طور پہ آئیں کہ جو سوال پوچھے جانے چاہیے تھے ان کو صرف صرف نظر کروانے کے لیے اس کتے کو اتنا گلوریفائی کیا گیا انڈین میڈیا پہ. ایگزیکٹلی، میں آپ کو یہی بتاتا ہوں، یہ صرف آج کی یہ بات نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے 96,000 سے زائد بچے بوڑھے خواتین کو بھارتی افواج نے شہید کیا ہے. آپ جو آئے دن دیکھتے ہیں انکاؤنٹرز، یہ انکاؤنٹرز فیک انکاؤنٹرز ہیں، اسٹیج انکاؤنٹرز ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو مختلف اوقات پہ بھارتی افواج نے اریسٹ کیا، نامعلوم مقامات پہ منتقل کیا، وہاں بے گناہ کشمیریوں کو ٹارچر کر کے شہید کیا، اور ان کو وہاں سے لا کے یہ جو اسٹیجڈ انکاؤنٹرز ہے وہاں پر لا کے ان کو آپ کا پوائنٹ آپ کا آ گیا. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف کوئکلی موو کرتا ہوں. کوئکلی بتائیے گا، ایک جانور کو ایک ڈھال کے طور پہ استعمال کرنا کوئی پروفیشنل فوج جو ہے اس کو الاؤ کرتی ہے؟ جس طرح سے انہوں نے ایک جانور کو ایک ڈھال کے طور پہ استعمال کیا اور بعد میں اسی پہ گولی چلا کے اس کو گلوریفائی کر رہے ہیں. بالکل بھی نہیں، آپ نے بالکل صحیح اس کی طرف کیا ہوا ہے کہ بالکل بھی نہیں. دیکھیں، جہاں انسانیت دم توڑ رہی ہو تو پھر آپ وہاں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں جس سے آپ بین الاقوامی برادری ہو یا انٹرنیشنل میڈیا ہو یا جو ہے نا بین الاقوامی کمیونٹی ہو، آپ اس کی اٹینشن اپنی طرف ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. بنیادی طور پہ انڈیا کو ایک بہت ہی سمپل میسج دیا جا سکتا ہے کہ دیکھیں، آپ جو اتنے لاکھوں ملینز آف کشمیری ہیں، 1 کروڑ کے قریب کشمیری ہیں، آپ ان کو زور اور زبردستی سے ڈھونس اور دھاندلی کے ساتھ اپنے ساتھ جڑا کب تک رکھ سکتے ہیں؟ آپ ان کو آزادی دیں
उनको फ्रीडम्स दें, उनको ये अख्तियार दें कि वो किस तरह जीना चाहते हैं। जी डॉक्टर साहब, मुझे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की तरफ मूव करना है जनाब, जिसमें हम मीडिया के हवाले से बात करेंगे। कोई मीडिया हिंदुस्तान के अंदर रह गया है जो आज़ाद तौर पे बात कर सकता हो? ये अक्सर कहा जाता है कि जो पहले अखबार जो है वो छप कर बिकते थे हिंदुस्तान के हवाले से, अब ये कहा जा रहा है मगर आज बिक कर छपते हैं। दूसरी बात ये कहा जाती है कि दुनिया में जो सोशल मीडिया है उस पर झूठ बोला जाता है, लेकिन हिंदुस्तान का वतीरा ये है कि हिंदुस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उस पर झूठ बोला जाता है और सोशल मीडिया फिर उसको बैकअप के तौर पे सामने आता है। यहाँ पे कुछ सवाल हम यकीनन अपने पैनलिस्ट से यकीनन पूछेंगे कि क्या वजह है कि इतने ज़्यादा इदारे होने के बावजूद हिंदुस्तान की जो रेटिंग या रैंकिंग है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स में, वो दिन ब दिन जो है वो बद से बदतरीन होती जा रही है। यानी 2021 में अगर हम देखें तो हिंदुस्तान की जो रेटिंग्स थी वो 142 थी टोटल 180 में से, और 2022 में अगर रेटिंग्स देखें तो मजीद ख़राब होकर ये 150 हो गई 180 में से। हिंदुस्तान में सहाफ़ियों के साथ क्या सलूक होता है, दो एक एग्जाम्पल आपको दिखा देते हैं, फिर दोबारा इस पर बात करते हैं। जी सर, दिल्ली से सहारनपुर जाने वाली जो मालगाड़ी है आज वो सामने रेलवे स्टेशन पर बेपटरी हो गई, जिसके पीछे के 3 डब्बे जो हैं वो पटरी से उतर गई थी। जैसे ही हम लोगों की इसको सूचना मिली तो हम लोग मौके पर पहुंचे। फुल टाइम हम लोग कवरेज कर रहे थे। वहाँ पर जीआरपी एसओ भी थे, आरपीएफ एसओ भी थे और भी पुलिस कर्मचारी थे, और रेलवे के जो अन्य अधिकारी है वो भी वहाँ मौजूद थे। मैं कवरेज कर रहा था, उस टाइम मैंने अपना कैमरा जो है जीआरपी एसओ की साइड में किया तो उन्होंने सीधा मेरे कैमरे पे हाथ मारा, जो मेरा कैमरा दूर जा करके गिरा। उसके बाद जब मैं कैमरा उठा करके लाया तो वहाँ पर जो भी जीआरपी एसओ थे और उनके साथ जो पुलिस कर्मी थे सबने मेरे साथ मारपीट की। विद्यालय में बच्चों को अन्न के साथ मिड डे मील में अनियमितता बरती जा रही है। कभी नमक रोटी तो कभी नमक चावल दिया जा रहा है, जिसके बाद हम 22 अगस्त को वहाँ पे एक लोग का फ़ोन आया और उनके फ़ोन के अनुसार मैं खबर बनाने के लिए जा रहा था। ये जिला प्रशासन अपनी किरकिरी न हो इसके लिए इन्होंने अपना किरकिरी होता देख और हमारे ऊपर कई आपराधिक मामले दर्ज कर दिए। जी बिल्कुल, इसी तरह से जो ऑल्ट न्यूज़ के बानी हैं मोहम्मद ज़ुबैर, उनके साथ जिस तरह का सलूक हुआ वो भी आपको यकीनन मालूम है। एक इससे पहले मैं अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमान की तरफ जाऊं, एक एनालिसिस किया गया कि 50 जो प्रोग्राम्स हैं वो हिंदुस्तान के 4 बड़े न्यूज़ चैनल्स के वो उठाए गए, जिसमें जी न्यूज़ था, आज तक था, इंडिया टीवी था, न्यूज़ 18 जिसे मुकेश अंबानी जो है वो ओन करता है उसके, और उन 4 प्रोग्राम्स के अंदर जो 50 प्रोग्राम्स हैं उन 50 प्रोग्राम्स के अंदर जो टॉपिक्स थे वो ज़रा आप सुन लीजिएगा। 12 में पाकिस्तान को डिस्कस किया गया, 19 में अपोजिशन को डिस्कस किया गया, 13 में मोदी की तारीफ की गई, 4 में राम मंदिर को बनाने के हवाले से जो है वो इसके ऊपर बात की गई, 1 में कोई बैंक का स्कैंडल था उस पर बात की गई, और 1 जो है वो बिहार फ्लड्स के हवाले से बात की गई। यानी 50 में अगर कोई प्रोडक्टिव डिस्कशन होती है वो सिर्फ 2 प्रोग्राम्स के ऊपर होती है। हिंदुस्तान में मीडिया कितना आज़ाद है इस पर बात करने के लिए मारूफ एंकर समर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम समर अब्बास साहब। वालेकुम सलाम जनाब। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। जी कश्मीर मैगजीन में फरमाइएगा, सवाल, हिंदुस्तान में इस वक्त मीडिया कितना आज़ाद है जनाब? देखिए, हिंदुस्तान की जब बात होती है तो इस वक्त तो ज्यादातर मीडिया तो वो है जो इस वक्त लीडिंग मीडिया की बात करें तो कुछ उसमें नरेंद्र मोदी के पार्टनर्स हैं, बड़े करीबी उनके साथ के बिजनेस टर्म्स हैं, ज्यादातर मीडिया तो कंट्रोल्ड है। और बिल्कुल आप देखें कि वहाँ पे इतनी ज्यादा जो कोई बंदा वहाँ पे आवाज उठाने की कोशिश करता है या कोई फ्री जर्नलिज्म की को प्रैक्टिस करने की कोशिश करता है, आजाद सहाफत को, तो उसके साथ मोहम्मद जुबैर वाला सलूक किया जाता है। वो सबके सामने पूरी दुनिया ने देखा है, वो किसी से ढकी चुकी बात नहीं है। इस वक्त आप देखें कि जो इंडियन मीडिया है वो पूरी तरह से उसको आरएसएस बैक जो एक माइंडसेट है, उस माइंडसेट के लोगों ने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर लिया, हाईजैक कर लिया। वहां पे कोई आजादी इजहार राय इस वक्त अगर आप बात करें या फिर मजहबी आजादी की बात करें, जितनी ज्यादा इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर माइनॉरिटीज को टारगेट किया जा रहा है वो पूरी दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। तो चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो सिख हो या किसी और मजहब से हो, अगर हिंदू नहीं है तो उसका हिंदुस्तान में जीना इस वक्त 2 बार हो चुका है। लेकिन मजार आपको हिंदुस्तानी मीडिया के अंदर कोई इसकी रिपोर्टिंग मिले, हाँ जो गैर मुल्की मीडिया वहां पे रिपोर्ट कर रहा है वो किसी तरह से रिपोर्ट कर लेता है। बाकी लोकल इंडियन मीडिया की अगर आप बात करें तो वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त जो आरएसएस बैक जो इंडियन गवर्नमेंट है वो उसके कंट्रोल में जा चुका है।
کوئی وہاں پہ اس وقت فریڈم نہیں ہے. جو ایجنڈا دیا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے یا پھر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مکمل طور پر اسی کو فالو کیا جاتا ہے. کسی قسم کی کوئی بھی وہاں پہ انڈیپینڈنٹ جرنلزم کا کانسیپٹ اس وقت انڈیا کے اندر اچھا سمر عباس صاحب یہ فرمائیے گا، آپ انڈیپینڈنٹ جرنلزم کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کیا صحافی کو مذہبی بنیاد پہ بھی تولا جاتا ہے؟ کیا صحافی کبھی مسلمان بھی ہو سکتا ہے اور ہندو بھی ہو سکتا ہے، یا صحافی صحافی ہوتا ہے جی جو ہندوستان میں ہم دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں بائسز ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، چاہے وہ مذہبی ہوں، چاہے وہ سیاسی ہوں یا کسی اور بنیاد پر ہوں. بائسز ہر جگہ پر ہوتے ہیں. کسی نہ کسی طرف انسان کا رجحان یا جھکاؤ ضرور ہوتا ہے، لیکن وہ کسی آپ کی صحافت کے اندر، آپ کی رپورٹنگ کے اندر وہ نظر نہیں آنا چاہیے. لیکن بھارت کے اندر جو ہے وہ بڑا کلیئرلی نظر آ رہا ہے، مذہبی اعتبار سے بھی. پھر جنونی اس وقت وہاں پہ جو آر ایس ایس کے لوگ ہیں بہت زیادہ جھکاؤ ہے ان کی طرف اس وقت. اور پوری طور پہ اگر آپ دیکھیں تو اس وقت کوئی لحاظ نہیں کیا جا رہا. جو صحافت کے جو اصول ہیں ان اصولوں کا کوئی لحاظ نہیں کیا جا رہا. مکمل طور پر اس وقت جو ہے جو آر ایس ایس کے ایجنڈے کا پرچار کیا جا رہا ہے. ہر کوئی خوشی سے بڑے فخر سے کرتا ہے. ظاہر ہے جو بڑے بڑے بزنس مین اس وقت وہ سارے مودی کے کنٹرول میں ہیں اور انہی کی کنٹرول میں. بڑا آپ نے پرٹیننٹ پوائنٹ اٹھایا. اس سے پہلے کہ آپ سے ہم اجازت چاہیں، ایک سوال میرا اور بھی یہاں پہ بنتا ہے. مکیش امبانی، اس پہ میں جب ریسرچ کر رہا تھا تو پتہ یہ چلا کہ ہندوستان کے 17 نیوز آؤٹ لیٹس جو ہیں مکیش امبانی کی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس میں اونرشپ موجود ہے، اور جس کے جو ویورز ہیں وہ 800 ملین ہیں. تو اس سے ہمیں کیا اندازہ ملتا ہے کہ جو بیسکلی کنٹرولڈ ہے اس کے اوپر ہندوستانی میڈیا کے اوپر، یہ کنٹرول کی وجہ سے یہ سارا کا سارا پرسپیکٹو جو ہندوستان جو دکھا رہا ہے جس میں مودی یا ہندوتوا ایلیمنٹ زیادہ ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. وہ میڈیا بالکل جس طرح وہ ایلیٹ کیپچر کی بات کی جاتی ہے بزنس کے حوالے سے، تو اس طرح بھارت کے اندر اس وقت میڈیا کیپچر ہو چکا ہے مکمل طور پر. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو اس وقت بھارت کے اندر جو جس طرح آپ آزاد و شمار کی بات بھی کر رہے تھے، آزادی صحافت کے حوالے سے، آزادی اظہار رائے کے حوالے سے جو ان کا انڈیکس ہے وہ گرتا چلا جا رہا ہے، وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کی یہی وجہ ہے کہ اس وقت وہاں پہ میڈیا کیپچر ہو چکا ہے. اور ظاہر ہے وہ کیپچر کرنے والا کوئی اور نہیں، وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے، جو یعنی کہ ہندو سپیریورٹی کی سوچ والا مائنڈ سیٹ ہے اس وقت انڈیا کے اندر. کہنے کو تو انڈیا خود کو دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی کہتا ہے، لیکن اس وقت اگر دیکھا جائے تو سب سے بڑی ایکسٹریمسٹ سوسائٹی جو ہے وہ اس وقت انڈیا بنتا جا رہا ہے. سید سمر عباس صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑے پرٹیننٹ پوائنٹس کی طرف ہائی لائٹ کیا. جی سید فیض نقشبندی صاحب، میں آپ کی طرف سے آؤں گا، یہ فرمائیے گا سر کہ کیا انڈیا میں بھوک ختم ہو چکی ہے؟ کیا انڈیا میں ان امپلائمنٹ ختم ہو چکی ہے؟ کیا وہاں پہ غربت ختم ہو چکی ہے کہ وہ ہمیشہ ہم دیکھیں کہ ان کے پروگرامز میں سب سے زیادہ پاکستان کو ڈسکس کیا جاتا ہے؟ جی دیکھیے یہ ہر نیتی پہ مبنی ہے. بلو پاورٹی لائن اس وقت جو بھارتی جو قوم ہے وہ سفر کر رہی ہے، لیکن یہ ایک پلانڈ وے میں کیا جا رہا ہے. جیسے ابھی آپ صحافیوں کی بات کر رہے تھے، آپ دیکھیے مقبوضہ کشمیر میں 2020 میں ایک نئی میڈیا پالیسی انڈیا نے لائی، جس کے تحت now it is the discretion of the government of India. They can decide whether any content is against the government of India, or agar wo hai, it can result in the closure of the media house, as well as penal action against journalists. آپ دیکھیے گا کہ آزادی صحافت کی نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اور جب آپ صحافت کا گلا گھونٹیں گے، وہ آپ اس لیے گھونٹتے ہیں کہ آپ ہیومن رائٹ وائلیشن کر دیتے ہیں. میں مشوانی صاحب آپ کی طرف آؤں گا. کیا کسی قسم کی کوئی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ہندوستان میں جو صحافت سے وابستہ لوگ ہیں ان کو اویلیبل ہے ادر دین گودی میڈیا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر آپ انٹرنیشنل میڈیا کا اس کے اوپر وہ دیکھیں تو الجزیرہ کی رپورٹ ہے کہ جو یونائٹڈ اسٹیٹس کمیٹی آف پروٹیکٹ فار جرنلزم ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ انڈین اتھارٹیز اپیئر ڈیٹرمنڈ ٹو پریونٹ جرنلسٹ فرام ڈوئنگ دیئر جاب. یہ ایک پاکستان سے بیٹھ کر بندہ نہیں کہہ رہا، یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا بیٹھا ہوا بندہ جس کو رپورٹ کر رہا ہے الجزیرہ. اچھا، اسی طرح
پبلک سیفٹی ایکٹ جو ہے اس کو الجزیرہ یہ کہہ رہا ہے کہ دس از اے لا آف لا لیسنس، کہ یہ ایسا لا ہے جو لا لیسنس کی طرف لے کے جا رہا ہے. تو بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ نہ صرف کشمیر میں بلکہ پورے ہندوستان کے اندر صرف ایک ہی نیریٹو جو ہے نا اس کو آگے پروموٹ کیا جا رہا ہے، جو کہ آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی ہے، ہندوتوا ہے، سے ریلیٹڈ وہ ہیں. اور انڈین میڈیا کو وہ جو میجر گرگایا جیسے لوگ چاہیے، ان کو اروندھتی رائے جیسے لوگ، ان کو وائبرنٹ لوگ، ان کو جو ہے نا فریڈم پہ اور ہیومن رائٹس پہ بلیف رکھنے والے لوگ نہیں چاہیے. اور جیسے آپ نے پہلے کہا کہ جب آپ انڈیا کے کسی بھی چینل کو آن کرتے ہیں، سوئچ آن کرتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ انڈیا کے سارے مسائل ختم ہو گئے، ایک ہی پرابلم ہے، وہ پاکستان ہے. آج کے اس پروگرام کے توسط سے میں انڈیا کو اور 1.25 ارب انڈینز کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز بی انٹروورٹ اور اپنے اندرونی معاملات پہ زیادہ توجہ دیجئے. کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو جینے کا حق دیجئے. باقی جہاں پہ جو ہے نا فریڈم سٹرگلز چل رہی ہے، وہاں کے لوگوں کو، آسام میں جو بہت سارے ان کے وہ ہیں، وہاں لوگوں کو جینے کا حق دیجئے. آپ کی ایک بہت بڑی آبادی کے قریب آبادی آپ کی غربت سے نیچے وہ ہے. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب کوئکلی ہمیں تھرڈ ٹاپک کی طرف جانا ہے. جی ڈاکٹر صاحب تھرڈ ٹاپک کی طرف جانا ہے، ٹائم کی قلت ہے ہمارے پاس. انڈیا کو موسٹ ڈینجرس پلیس آن ارتھ فار جرنلزم قرار دے دیا گیا ہے. یہ میں نے نہیں کرا، یہ رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے قرار دیا. جناب تیسرا ٹاپک ہے منکی پاکس کے حوالے سے. یہ معاملہ کیرالہ سے شروع ہوا. ایک 22 سالہ نوجوان جو ہے اس کی ہلاکت ہوئی اور اس کے بعد یہ معاملہ بڑھتا بڑھتا اب باقی سٹیٹس کے اندر بھی ان کے وہ تیزی کے ساتھ پھیلتا چلا جا رہا ہے. ہم نے کووڈ کے اندر دیکھا کہ ہندوستان میں کووڈ میں اس حد تک غفلت برتی گئی کہ ان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس کی جو قلعی ہے وہ پوری دنیا کے سامنے کھل کر سامنے آ گئی کہ دنیا کی بڑی ڈیموکریسی کہلائے جانے والے ہندوستان کے اندر ان کا ہیلتھ سسٹم کیا کام کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو انوالو کروں گا. منکی پاکس یقیناً یہ ہندوستان کے اندر بیماری کا سلسلہ، وائرس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. بطور پڑوسی ہمیں خدشہ لاحق ہے کہ ہندوستان نے جس غفلت کا مظاہرہ کیا کووڈ-19 کے اندر، یہی غفلت اگر یہاں دہرائی گئی تو ہمیں خدشہ ہے کہ پڑوسی ممالک میں پھیل سکتا ہے. ڈو یو ایگری ود دس سر؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور جیسے آپ دیکھیں کہ اس طرح کے جو پینڈیمک ٹائپ ڈیزیز ہوتے ہیں یہ بالکل بڑی تیزی سے پھیلتے ہیں. اور جیسے یہ مونسون اور اس طرح کے وہ ہیں تو اس میں اس کے پھیلنے کے چانسز ویسے ہی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو ہندوستان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی وہ صرف جو اپنا ملٹری سٹاک پائل ہے اس سے توجہ اپنے جو ان کے سوشل ایشوز ہیں اس کے اوپر دے دیں. ہندوستان صرف اس وقت دنیا کا 17% جو ہے نا وہ گلوبل آرمز امپورٹس ہے اس کا صرف ہندوستان کر رہا ہے اور دنیا کا لارجسٹ آرم امپورٹر ہے. تو ان چیزوں کے ساتھ ساتھ ان کو چاہیے کہ وہ ہیلتھ ایشوز پہ، اپنے جو غربت ہے اس کے اوپر اور دوسرے جو سوشل ایشوز ہیں اس کے اوپر توجہ دے، نہ کہ صرف پاکستان یا جو ہے نا اسلحے کے ڈھیروں پہ جو ہے نا سارا فیض نقشبندی صاحب آخری ریمارک سر آپ کی جانب سے یہ فرمائیے گا، ہندوستان کا جو ہیلتھ سسٹم ہے اس نے کتنے بڑے سوالات جو ہیں وہ جنم دیے اور پڑوسیوں کو اس حوالے سے کتنا زیادہ وہ خدشات لاحق ہونے چاہیے؟ دیکھیے جی، ایک پلانڈ وے میں مقبوضہ کشمیر میں جو کووڈ-19 کا جو انفیکشن ہے وہ لایا گیا. ٹھیک. وہاں پر جو ہیلتھ ایشوز ہیں ان کو پراپرلی ایڈریس نہیں کیا گیا. اور یہ بات بھی ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے کہ 5 اگست کے بعد جو انجرڈ ہوتے ہیں یا جو جن کو کیمو تھراپی ضرورت تھی ان کو وہ مہیا نہیں کی گئی، ایمبولینسز پہ اٹیک کیا گیا، ڈرائیورز کو مارا گیا، آپریشن تھیٹرز میں بھارتی افواج جوتوں کے سمیت چلے گئے، وہاں جو آپریٹڈ لوگ تھے ان کے ساتھ ان کو مارا پیٹا گیا. تو یہ ہیلتھ ایشوز جو ہیں یہ ایک پلانڈ وے میں ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور کیپیسٹی ہندوستان کی نہیں ہے، پوری دنیا کو یقیناً اس بارے میں معلوم ہونا چاہیے اور خدشات بھی لاحق ہونے چاہیے. سید فیض نقشبندی صاحب اور ڈاکٹر مشوانی صاحب دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بڑے دل کے ساتھ ان سارے معاملات کے اوپر جو ہے وہ بتایا کہ کس طرح سے یہ معاملات ہندوستان کے اندر پھیلتے جا رہے ہیں اور روکنے کی ضرورت ہے. پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.